खुदावन के कलाम से आप सब जानते हैं कि हमने यहाँ पर एक सीरीज स्टार्ट की हुई है, तो ऑसम वर्ड टीवी के ऊपर और फिर डिवाइन वर्ल्ड टीवी के ऊपर आप इस तालीम को ले रहे हैं। और उसका जो सरमन आज का मैसेज जो होगा वो ये है कि स्टैंडिंग इन द गैप्स अबाउट टाइथ डोनेशन, यानी रकमों में खड़ा होना बाबत दया की हदियाजात। यानी खुदा की मर्जी ये है कि हम रकमों में खड़े हों और उसकी मर्जी ये है कि हम क्या करें, खुदा के 10वें हिस्से को 10% को हदियाजात को खुदा की हजूरी में दें। तो इसके तल्लुक से आज तालीम हम सीखेंगे। तो हवाला मेरे साथ निकालिए, हिज्जी की किताब उसका पहला बाब उसकी 6ठी आयत खुदावन के कलाम में से। खुदावन के कलाम में लिखा है, तुमने बहुत सारा बोया पर थोड़ा काटा, तुम खाते हो पर असुदा नहीं होते, तुम पीते हो पर प्यास नहीं बुझती, तुम कपड़े पहनते हो पर गर्म नहीं होते, मजदूर अपनी मजदूरी सुराखदार थैली में जमा करता है। रबल 5 यूं फरमाता है कि अपनी रवश पर गौर करो। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो जमत बरिया में। तो रकमों में खड़ा होना बाबत दया की हदियाजात के ताल्लुक से हम सीखेंगे। तो यहाँ पर हमने खुदावन के कलाम में से जो हवाला पढ़ा गया है, खुदावन के कलाम में लिखा है, हिज्जी नबी कहता है कि तुमने बहुत सारा बोया लेकिन काटा तुमने थोड़ा सा, तुम खाते हो असूदा नहीं होते, यानी भूख मिटती नहीं है, और तुम कपड़े पहनते हो मगर गर्म कपड़े पहनते हो मगर उसमें सर्दी फिर भी तुमको फील होती है, क्योंकि तुमने क्या किया, यानी खुदा को ठगा, यानी खुदा की हजूरी में हदियाजात के जरिए से ठग दिया। और अगर मलाकी की किताब 30 बाब में देखिए तो वहां पर डिटेल आपको मिलेगी कि तुमने बल्कि कौम ने मुझे क्या किया, ठगा। खुदा कहता है कि हदिये और 10वां हिस्सा अपना मेरी हजूरी में लाओ ताकि मेरे घर में खुराक हो, तभी से मेरा इम्तिहान करो। इम्तिहान कहते हैं टेस्ट करो। पूरी बाइबल को पढ़ें, बाइबल के अंदर किसी जगह पर खुदा नहीं कहता कि मुझे आजमा कर देख, मेरा टेस्ट कर। सिर्फ एक जगह पर मलाकी 30 बाब में लिखा है कि तू फिर मुझे आजमा कर, जब तू 10वां हिस्सा देगा, अपने हदिये जात देगा, तो फिर मुझे आजमाना, मैं लिखा आसमान को तेरे लिए खोल दूंगा, हालेलुया। जमीन अपना हासिल तुझे देगी, यानी इतनी बरकत दूंगा कि तेरे घर में रहने रखने की जगह नहीं होगी, आमीन। यानी खुदा का ये वादा है। खुदा कहता है कि अगर तू मेरा हिस्सा मुझे दे, यानी अगर आपने 1000 रुपया कमाया है तो फिर उसका आपने 100 रुपया जो है खुदावंद को देना है। खुदावंद के लिए पाक है। खुदावंद ने बनी इसराइल से कहा था, मगर बनी इसराइल ने खुदा के साथ वादा किया जब वो लिखे काम करने लगे, खुदा का वर्शिप करने लगे। वैसे तो वो खुदा की हजूरी में अपनी सेक्रीफाइस लाते थे, 5 कुर्बानियां लाते थे शुक्रगुजारी के तौर पर, और फिर हदियाजात लाते, फ्रूट लाते, हर किस्म का फ्रूट लाते, बीज का भी वो हदिया लाते थे। जो बीज बोते थे ना उसका भी 10% निकाल कर काहिन के सामने खुदा की हजूरी में लाते। और फिर अगर कोई उनके बाग होते तो फिर बागों में से पहला फल बुलाते। फसलें जब बोई जाती तो फसलों में लिखा पहला पोला वो खुदा की हजूरी में एक पेड़ा बनाकर क्या करते थे, रोटी लाते थे खुदा की हजूरी में। और खुदा फिर उनको बरकत देता, सारा साल खुदा उनको ब्लेस करता रहता। घर के अंदर जो अनाज आ जाता वो बढ़ते ही चला, यानी बरकत उस पर होती, खत्म नहीं होती थी। तो आप देखिए खुदा कहता है कि तुमने बहुत बोया मगर थोड़ा काटा, क्योंकि कमाई के ऊपर जब 10वां हिस्सा नहीं दिया, खुदा का हिस्सा ही नहीं निकाला, तो फिर खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा फिर शैतान ने क्या किया, तुम्हारी दौलत पर कब्जा कर लिया, तुम्हारी कमाई पर कब्जा कर लिया। तुमने बहुत सारा लेकर आए हो घर में, मगर वो क्या हुआ, वो खत्म हो गया। लेकिन खुदा कहता है जब तू मुझे देगा फिर आजमा के देखी, महीने के आखिरी दिन भी तेरे घर में क्या होगा, पैसा होगा, आटा होगा, रोटी होगी, बरकत होगी। तू किसी से मांगेगा नहीं, बाइबल में क्या है, तू दुम नहीं कहलाएगा बल्कि तू सर कहलाएगा, यानी इज्जत के लायक कहलाएगा। फिर क्या, कौमों में तू मुमलकत यानी शानदार कौम कहलाएगी अगर तू मेरा 10वां हिस्सा देगा। और बनी इसराइल लिखा है खुदा को सबसे ज्यादा देते हैं, वो अपना 10% देते हैं। उन्होंने सीखा है, बाइबल में सीखा। वो 10वां हिस्सा जब देते हैं तो लिखा पूरी दुनिया के अंदर अगर कोई मीर शख्स है तो वो बनी इसराइल में से है, हालेलुया। आज भी और एक ईमानदार जब खुदा का हिस्सा ही ना देगा तो फिर कैसे बरकत मिलेगी।
آپ مجھے بتائیں ایک چیز، کسان اگر جو بیج بوتا ہے جب وہ اپنا بیج ہی کھا جائے تو پھر فصل کہاں سے ہوگی؟ وہ قوم کو مار دے گا۔ بھائی جب کسان محنت کرتا ہے، بیج بوتا ہے، فصل اگاتا ہے، تو پھر لکھا ملک کے اندر خوشحالی ہوتی ہے، برکت آتی ہے۔ ان ایک کسان کی وجہ سے جو کام کرتا ہے پوری یعنی اس سارے ملک کے اندر فصلیں پائی جاتی ہیں، برکت ہوتی ہے۔ تو اگر کسان اپنا بیج ہی کھا لے گا تو پھر برکت کہاں سے آئے گی؟ کوئی برکت آئے گی کیا؟ کہ پیسہ آئے گا بڑا مگر پتہ نہیں چلے گا کدھر چلا گیا۔ لیکن تیری بھیڑیں گم جاتی ہیں، کیوں گم جاتی ہیں؟ روپیہ پیسہ گم جائے گا۔ بھیڑیں بیڑ خانہ میں ہوتی ہیں مگر گم جاتی ہیں۔ لکھا تیل اور لکھا ہے میں کا نقصان ہو جائے گا۔ جب تو خدا کا حصہ ہی کھا جائے گا تو پھر تیل اور میں کا بھی نقصان ہوگا۔ تیل میں سے مراد کہ جو تو جاب کرتا ہے پھر سیلری لاتا ہے، وہ سیلری میں برکت نہیں ہوگی۔ تو لایا بڑا پیسہ گھر میں مگر وہ پتہ نہیں چلا کدھر چلا گیا کیونکہ برکت نہیں ہے۔ شیطان کا اس چیز پر اختیار ہے، لعنت اس پیسے پر ہو گئی ہے تو پھر ٹکتا نہیں ہے، گھر کے اندر گم ہو جاتا ہے اور وہ استعمال ہو جاتا ہے، پھر خدا کی حضوری میں برکت نہیں ہوتی۔ خدا کے کلام کے اندر ہجی کہتا ہے کہ تم نے بویا بہت ہے مگر کاٹا تم نے بالکل تھوڑا سا۔ پھر تم نے کھانا تو کھاتا ہے لیکن سوتا نہیں ہوتا، یعنی بھوک نہیں مٹتی۔ لوگ کھاتے رہتے ہیں، کیوں کھاتے رہتے ہیں؟ سوتا ہی نہیں ہوتے، انہیں دل ہی نہیں پڑتا، پیٹ ہی نہیں بھرے گا، وہ کھائی جائے گا، اس گھر میں چلے گا، ادھر سے ادھر سے ادھر سے ادھر، کیونکہ ان کی زندگی میں برکت نہیں ہے۔ تو خدا پھر جب خدا کو دیں گے، بائبل میں لکھا ہے کہ وہ تھوڑے میں برکت دے گا۔ لکھا ہے تم نے بلکہ پوری قوم نے مجھے ٹھگا، مجھے لکھا ہے کہ ہدیہ جات لا کر پھر مجھے آزما کر دیکھ، میں آسمان کو جو تیرا میرا اچھا خزانہ ہے تمہارے لیے کیا کر دوں گا؟ کھول دوں گا۔ تو قرض دے گا، لے گا نہیں۔ یعنی آج تو ایک مسیحی شخص جو ہے قرضوں کے اندر ہی ڈوبا ہوا ہے نا۔ آپ ان کی لائف میں دیکھیے، قرضے ہی بہت انہوں نے لیے ہوئے ہیں۔ ایک ایماندار نے، ایماندار دنیا کے لوگ تو ایسے ہی ہے مگر ایک ایماندار کا بھی یہی حال ہے کہ وہ آپ کو غریب تک غریب ہی ہوتا چلا جائے گا، اور نہیں دیں گے تو پھر خدا بھی نہیں دے گا۔ یاد رکھیے، بڑے بڑے میں نے خادم دیکھے ہیں آج تک وہ سائیکل پر ہے، جو پیدل ہے وہ ساری زندگی پیدل ہی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ خدا کا حصہ نہیں دیتے۔ خادموں کو بھی کہا گیا ہے اور ایک ایماندار کو بھی، کلیسا کو بھی کہا گیا کہ وہ اپنا حصہ خدا کی حضوری میں دے۔ تو جب کوئی حصہ ہی نہیں دے گا تو کیسے برکت ملے گی؟ اس لیے بائبل میں لکھا ہے جس پیمانے سے تم ناپتا ہے اسی سے تمہارے لیے بھی ناپا جائے گا۔ جس پیمانے سے آپ دیتے ہیں، اگر آپ نے خدا کی حضوری میں آپ کو 100 روپیہ دینا ہے تو آپ روپیہ دے رہے ہیں تو پھر آپ کو روپیہ ہی ملے گا۔ اس لیے تو یسوع مسیح نے تعریف کی، یسوع مسیح نے اعلانیہ اعلان کیا، وہاں پر لکھا ہے ہیکل کے اندر، یسوع مسیح نے کہا اس بیوہ نے سب سے زیادہ ڈالا۔ ہلیلویہ۔ یعنی کچھ تو سب لوگ اپنی بہت بڑی رقم میں سے کچھ ڈال رہے تھے مگر اس بیوہ نے، اس کے بعد 2 ہی دمیاں تھے، اس نے سب کچھ لکھا ہے ہدیے میں ڈال دیا۔ تو لکھا ہے یسوع مسیح نے اٹھ کر اس کی تعریف کی، اس نے کہا اس بیوہ نے سب سے زیادہ ڈالا۔ ہلیلویہ۔ لہذا دیں گے تو لیں گے، نہیں دیں گے تو پھر نہیں لیں گے، پھر مشکلات آئیں گی، بیماریاں آئیں گی، دکھ آئیں گے، پرابلمز آئیں گی۔ شیطان آپ کے گھر پر قبضہ کر لے گا، آپ کی دولت پر قبضہ کر لے گا، آپ کی کمائی پر قبضہ کر لے گا اور لعنت ہو جائے گی اس پر۔ اس لیے اگر لعنت کو مٹانا چاہتے ہیں، یہ دولت جو ہے یہ ناپاک چیز ہے مگر جب خدا کا حصہ نکالیں گے تو پھر یہ پاک ہو جاتی ہے۔ اس لیے بائبل کے اندر لکھا ہے دولت مند خدا کی بادشاہی میں کبھی داخل نہیں ہو سکتا۔ کیوں کہا گیا؟ میں 10 دفعہ بھی 1000 دفعہ مجھ سے پوچھنا دولت مند خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں، میں کہوں گا نہیں ہوگا۔ کیوں؟ بائبل کے مطابق لکھا ہے اونٹ کا سوئی کے ناکہ میں سے گزر جانا آسان، دولت مند کا خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا ناممکن ہے۔ لہذا دولت مند کبھی خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوگا۔ اسے دولت سے پیار ہے، خدا سے تھوڑی محبت ہے۔ جن لوگوں کو دولت سے پیار ہے وہ کبھی خدا کو نہیں دیں گے۔ یاد رکھیے، خدا کو وہی دے گا جو خدا سے پیار کرتا ہے، خدا کا ڈر رکھتا ہے۔ اس لیے کہ حابل قائن 2 بھائیوں کی آپ دیکھ لیں، سٹارٹنگ پہ پیدائش کی پہلی کتاب میں ابھی خاندان سٹارٹ ہی ہوئے ہیں، آپ دیکھیے لیکن حابل اور قائن دونوں بھائی اپنے ہدیے لائے خدا کے سامنے، ایک خوشی سے لایا اور ایک اس نے دل سے دی نہیں قربانی، اور وہ لایا بھی ایسے پھل جو گھڑے سڑے تھے، فصل میں لایا وہ بھی جو خراب تھی، کہتے خراب ہی چیزیں تھیں۔ آج بھی
ہدیے کے اندر آپ دیکھیں، ہدیے کے اندر ایسے ایسے نوٹ ہمیں ملتے ہیں جو پھٹے پرانے ہوتے ہیں. اور میں آپ کو سچی گواہی دے رہا ہوں بھائیو، چندے میں سے جب نوٹ کاؤنٹ کی جاتے ہیں اس میں سے ایسے ایسے نوٹ بھی کیے جو بالکل دو حصے ہوئے ہیں، یعنی ایک حصہ کسی نوٹ کا اور ایک حصہ کسی نوٹ اور چندے میں ڈالا ہوا. آپ دیکھیں اس بندے کا حال کیا ہوگا. یعنی اس قدر گندے نوٹ ڈالے جاتے ہیں. لیکن اچھا حصہ خداوند کی حضوری میں لاؤ تو اچھا حصہ خدا بھی دے گا. خدا یاد رکھے کسی کا پیسہ کبھی نہیں رکھتا. یاد رکھے خدا کبھی کسی کا پیسہ نہیں رکھتا. آپ بھائی 10 روپے دے گے، خدا 100 روپے دے گا. ہاللیلویا ہاللیلویا. یہ خداوند کے جلال کے لیے یہ ازمائی باتیں بھائیو. آپ دیں گے تو خدا دے گا، نہیں دیں گے تو پھر خدا بھی نہیں دے گا. اگر آپ غیر قوموں کو دیکھیں نا، ہندوؤں کو دیکھیں، حالانکہ بتوں کی پرستش کرتے ہیں مگر ان کے اندر انسانیت طور پر وہ کیا کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں لنگر کھلا ہی رہے ہیں. اور پھر خدا بھی آسمان سے یعنی غریب لوگ جو آتے ہیں وہاں سے کھانا کھاتے ہیں. ایک انسان کھانا کھاتا ہے جن کے پاس روٹی نہیں ہے تو بھائی دل سے دعا ہی نکلے گی نا. انہوں نے بھی خدا کے لیے پھر کھول دیے ہیں، روٹی جو کھلاتے ہیں پھر کھلاتے ہی رہتے ہیں، اتنی دیگے دیتے رہتے ہیں اور پھر خدا بھی ان کے لیے آسمان کھول دیتا ہے. بھائی کسی قوم کا ہو خدا کو دے گا، خدا سے لے گا. بائبل کے اندر ایمان کی کتاب کے اندر لکھا اسطیفنس کرنیلیس ایک شخص تھا. سنیے لکھا غیر قوم کا شخص کرنیلیس اس کا نام ہے. لکھا وہ ہیکل میں لکھا اپنی ڈونیشن دیتا تھا، اپنے ہدیے جہات لاتا تھا. لکھا خدا نے آسمان سے فرشتہ بھیج دیا پترس کے سامنے. اس نے کرنیلیس کے ساتھ پاس فرشتہ بھیجا. فرشتہ آ کر اسے کہتا ہے تیرے ہدیے، تیری ڈونیشن آسمان تک پہنچی ہے. غیر قوم کا شخص یار اس بید کو جان گیا. اسرائیل کے یعنی ہیکل کے اندر وہ دے رہا تھا ڈونیشن اپنے ہدیے جات 10%. لوگوں کو کیسے پتا چل گیا کہ دیکھیں انہوں نے سنا ہے، اور جنہوں نے سنا ہے پھر وہ برکت کو بھائی ریسیو غیر قومیں فائدہ اٹھا رہی ہیں. مگر ہمارے ایماندار لوگ جو ہیں بلیور وہ وہاں کے وہاں ہی رہ گئے ہیں ساری زندگی، دیتے ہی نہیں. خادموں کا بھی یہ حال، ایمانداروں کا بھی یہ حال، دنیا کے لوگوں کے بھی یہ حال کہ وہ دیتے نہیں، وہ ڈرتے ہیں بھئی ہم بھوکے مر جائیں گے. اور بھئی خدا جو آسمانوں کا مالک ہے، کائنات کا مالک ہے، وہ بھوکا نہیں مرنے دے گا. 2-3 ایگزامپل دوں گا. سنیے بائبل کے اندر اگر آپ بنی اسرائیل کو دیکھیں تو مرد صرف 20 لاکھ تھے مرد، عورتوں بچوں کو نکال کر. تو 20 لاکھ لوگ لکھا جب بیابانوں میں جاتے تو خدا ان کو کھانے کے لیے دیتا. 40 سال خدا نے ان کو کھانا کھلایا. ہاللیلویا 40 سال بھائیو کوئی بندہ کسی کو کھلا سکتا ہے؟ وہ 20 لاکھ مرد، صرف مردوں کی تعداد، عورت بچے نکال کر لکھا ہے اتنی تعداد تھی. خدا لکھا آسمان سے ان کو من کھلاتا تھا. ہاللیلویا خدا نے ان کو سکھا. اور آج بھی بنی اسرائیل کو دیکھیے، میں نے بتایا دنیا کا سب سے رچ آدمی اگر کوئی ہے نا وہ قوم بنی اسرائیل میں سے ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ خدا کا حصہ لازمی دیتے ہیں. کچھ بھی ہو جائے ان کا بچہ بھی دیتا ہے، بڑا بھی دیتا ہے، بزرگ بھی دیتا ہے. جو ان کے گھر میں پیسہ آ گیا ہے، فروٹ آ گیا ہے، آٹا آیا ہے، آٹے کا انہوں نے 1 مٹھی نکال دی، 10 مٹھیاں 1 مٹھی خداوند کی، کیونکہ خدا کا ہے. پہلے پھلوں سے لکھے خداوند اپنے خدا کی تمجید کر، یوں تیرے کھتے میں اور فروانی سے بھرے رہیں گے اور تیرے گھر میں کسی قسم کی کمی نہ ہوگی. یہ دیکھیں خدا سے برکت لینے کا. اور اگر دیں گے تو پھر لیں گے، نہیں دیں گے تو پھر آپ کی برکت بھی رک جائے گی. اس لیے بائبل میں لکھا ہے آسمان میرا اچھا خزانہ ہے، میں تیرے لیے کھول دوں گا. آسمان اس کا اچھا خزانہ ہے، یعنی خزانہ ہے. خدا کیا کر دے گا؟ اس آدمی پر کھول دے گا. پھر خدا کہتا ہے مجھے آزما کے دیکھ تو سی، دے کے تو دے گا، پھر آزما کے دیکھنا. تو دینا ہی نہیں تو آزمائیں گے کیسے؟ تو لہٰذا خداوند کے کلام کے اندر غیر قوموں میں سے دیکھیے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، مگر ہم لوگ وہاں کے وہاں ہیں. اگر دیں گے تو خداوند سے برکت حاصل کریں گے، نہیں دیں گے تو پھر خدا بھی نہیں دے گا. اس لیے ہجی نبی کہتا ہے کہ تم نے بہت بویا مگر کاٹا تھوڑا سا. تم کھاتے ہو سیر نہیں ہوتے، تم کپڑا پہنتے ہو تمہیں بھائی وہ کپڑا اثر ہی نہیں کرتا، سردی لگتی ہے. یعنی سردی سے مراد ہے تم بیماریوں کے اندر جا رہے ہو، تکلیفوں کے اندر جا رہے ہو، کیونکہ خدا کا حصہ کھا جاتے ہو. خدا کا حصہ پاک حصہ، خدا کا جو حصہ ہوتا ہے وہ پاک ہوتا ہے، وہ کوئی کھا نہیں سکتا. اور چھوٹی سی ایگزامپل بنی اسرائیل میں سے دوں گا. لکھا ہے یشوع کے دور میں، موسیٰ کے دور میں لکھا ہے جنگ لڑنی تھی دشمن سے. خدا نے کہا ان کی چیزیں ناپاک ہیں،
उसमें से किसी चीज को नहीं लेना, लेकिन जो मेरा हिस्सा है उसे तुमने नहीं खाना, ना छुपाना ना लेना है। लिखा वहां का एक अकल शख्स था, लिखा उसने खुदा के हिस्से में से सोने की ईंटें चादरें उसने चोरी की और लिखा है अपने घर के अंदर दबा दी। और लिखा है जब वो जंग करने गए तो दुश्मन ने उनको धेड़ा मारता चला गया। लिखा है नबी खुदा के लोग लिखा है सुबह से लेकर शाम तक मुंह के बल गिरे रहे, खुदा बंदा हमें क्यों शिकस्त हो रही है, क्या हमने गलती कर दी? तो खुदा ने कहा तुमने मेरा हिस्सा ही छुपा लिया, ढूंढो बंदे को। तो लिखा उन्होंने जब ढूंढा तो अकन एक शख्स था, उसने खुदा की जो हिस्सा था उसे छुपाया हुआ था। बाइबल में लिखा है कि खुदा ने उसको जिंदा जला दिया गया। देखिए खुदा का कहर नाज़िल हुआ, उसे जिंदा जला दिया गया। खुदा भाइयों इंसाफ का खुदा, जजमेंट का खुदा है। खुदा का हिस्सा हम नहीं खा सकते, और खाएंगे बीमारियों का शिकार होंगे, मुश्किलात आएंगी, घर के अंदर बरकत नहीं होगी, तकलीफों के अंदर रहेंगे। और भाइयों अगर खुदा का हिस्सा देंगे तो फिर आपकी जिंदगी में खुशहाली होगी, शादमानी होगी, बीमारियां रोग जाते रहेंगे। आ सकती है बीमारी, जिस्मानी कमजोरी, मगर खुदा लिखे अपने लोगों को असरे नो जोर बख्शता है, अकाबों जैसा जोर देता है, जिसे अकाब प्रवास करता है, आंधी तूफान को चीरता है गुजरता है। इस तरह खुदा बुजुर्गी में आपको जोर देगा, आपके बच्चों को जोर देगा, बीमारियों से बचा के रखेगा। और अगर खुदा का हिस्सा खाएंगे तो फिर अकल की तरह जला दिए जाएंगे। खुदा अदालत करेगा, सजा देगा, बीमारियों के अंदर मुसीबतों के अंदर जाना पड़ेगा आपको। मगर अगर खुदा का हिस्सा देंगे, पाक हिस्सा, खुदा का हिस्सा, मैंने बताया जो दौलत होती है वो नापाक है। जब निकालेंगे फिर घर में जब खुदा का हिस्सा निकाल देंगे फिर पाक होगी, वरना नापाक ही है। नापाक चीजों से मोहब्बत करते हैं लोग जो, इसलिए मैंने बताया दौलतमंद जो होता है वो दौलत पर फोकस करता है, उन्होंने खुदा आदा खुदा कोई चक्कर नहीं। वो क्या करता है, वो करता है देखी जाएगी। और दुनिया के अंदर आज जो सबसे रिच आदमी है, आप देखिए वो भी अपना 10वां हिस्सा लिखा है पूरी दुनिया के अंदर तकसीम करता है। उसकी वही किताब है, वो दुनिया के अंदर मशहूर है शख्स, पूरी दुनिया में अपना हिस्सा देता है, मगर खुदा के साथ नहीं चलता। इसलिए उसके बारे में लिखा है कि उसके यहां पर अंगूठे पर एक जख्म हुआ है। बड़ी दौलत लगाई उसने, बड़ी दौलत लगाता है किसी तरीके से मुझे आराम आ जाए, मगर वो तकलीफ के अंदर ही है। भाई खुदा के साथ तो चल, बरकत तो दी जाएगी, दौलत की बरकत वो लोगों को बांट रहा है, खुदा भी उसे अनगिनत दौलत दे रहा है, उसे पता ही नहीं कितनी दौलत दे, इतनी दौलत उसकी बैंक के अंदर है, मगर वो अपना 10वां हिस्सा खुदा की हजूरी में देता। अब तो वो कहता है मैं 99 में से 99% दे रहा हूं और 1% मैं सिर्फ रखता हूं, मगर उसकी दौलत इंतहा है। और फिर पूरी दुनिया में उसकी डोनेशन जाती है, गरीब मुल्कों के अंदर वो भेजता, खाने भेजता। और भाइयों वो बचा हुआ है तो इस वजह से बचा है, दौलत खुदा उसे दे ही जा रहा है, मगर खुदा के साथ चलेगा तो शफा पाएगा। तो एक छोटा सा है वो तकलीफ के अंदर ही रहता है, दौलत वो खुदा को मानते ही नहीं तो जाहिर ऐसे ही होगा। खुदा की इबादत भी तो कर भी, तो इबादत करेगा, खुदा का हिस्सा निकालेगा, खुदा तुझे बरकत देगा, शफा देगा, हील करेगा। लिहाजा कहने का मकसद है कि खुदा को देंगे तो लेंगे, नहीं देंगे तो खुदा भी हाथ रोक देगा। उस पैसे पर शैतान का कब्जा होगा, लानत हो जाएगी, और फिर दौलत आएगी बड़ी, मगर जाती रहेगी। इसलिए बाइबल लिखा है एक ईमानदार अगर नहीं देता तो वो अपनी पॉकेट के अंदर लिखा सुराख उसने कर रखा है, जेब बड़ी फटी हुई होती है, नजर नहीं आएगी, पैसा आएगा निकलता ही चला जाएगा, कोई बरकत नहीं होगी। ये बाइबल की बात बता रहा हूं, अपने पास नहीं बता रहा। लिहाजा हमें खुदावंद को देना है, देंगे तो लेंगे, नहीं देंगे तो फिर आपकी बरकत भी रुक जाएगी। और वही पैसा जो है जो लाएंगे उसके अंदर कोई बरकत नहीं होगी, वो आएगा बहुत ज्यादा मगर लेकर दूसरे जाएंगे, कोई ना कोई ले जाएगा, मांग कर ले जाएगा, गुम जाएगा, बच्चे बर्बाद कर देंगे, कोई ऐसी हरकत करेंगे, थानों में रुपया पैसा देंगे, देना पड़ जाएगा, इकट्ठा कर लें जितना मर्जी, वो आपके काम नहीं आएगा, याद रखें, क्योंकि उसमें बरकत ही नहीं है। जितना मर्जी इकट्ठा कर ले, बरकत ही नहीं तो फिर वो ऐसे ही जाएगा हवा की तरह। लिहाजा खुदा के कलाम के अंदर मलाकी कहता है कि पूरी दर्जे की जखीरा खाना मिलाओ, तब उसी से मेरा इम्तिहान करो, मैं आसमान को तुम्हारे लिए खोल दूंगा और जमीनी पैदावार पर भी बरकत दूंगा। और
لکھا تمہارے پاس اتنا تمہیں دوں گا کہ تمہارے پاس رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہوگی. اور آخری بات سنیے, وہ کہتا ہے کہ دنیا کے لوگ تمہیں کیا کہیں گے, مبارک ہیں یہ لوگ. آمین. دنیا تمہاری تعریف کرے گی. تعریف اس وقت ہوگی جب تم دو گے, تب میں لوگوں کو تیار کروں گا ذہنی طور پر, تاکہ وہ کیا کریں, تمہاری تعریف کریں, تمہارے وسیلہ سے تمہارے خدا کی عبادت کریں گے. آمین. لہذا دیا کرو تاکہ تمہیں بھی دیا جائے. مانگو گے تو مل جائے گا, ڈھونڈو گے تو پاؤ گے, دروازہ کھٹکھٹاؤ تمہارے واسطے کھولا جائے گا. تو مانگیں گے تو مل جائے گا, اس وقت ملے گا جب آپ اپنا خدا کا حصہ خدا کو دیں گے. آئیے اپنے سر کو جھکا کے